अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हमारी कहानी का मौजू है गरम पराठा। जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मम्मा मम्मा आज पहले मैं पराठा खाऊंगा। नहीं, मैं पहले पराठा खाऊंगा। नहीं मम्मा, आज मैं पहले उठा था, पहले पराठा तो मुझे ही मिलेगा। चिड़िया के बच्चे पराठे के लिए आपस में झगड़ा कर रहे थे। इतने में चिड़िया इनसे कहती है, बच्चों ऐसे लड़ते नहीं हैं, मैं बना रही हूँ सबके लिए पराठे। और फिर वो चिड़िया अपने तीनों बच्चों को एक एक पराठा दे देती है। दो बच्चे तो बहुत सब्र से पराठा ठंडा होने का इंतज़ार करते हैं, लेकिन एक बच्चा जिसे हर काम की बहुत जल्दी होती है, वो गरम गरम ही पराठा खा लेता है और उसका मुंह अंदर से बुरी तरह जल जाता है। मम्मा मम्मा, मेरा मुंह जल गया, मुझे मुंह में बहुत जलन हो रही है। मम्मा मैं क्या करूं? और खाओ गरम गरम पराठे। तुम्हें भी तो हर काम में जल्दी होती है, सब्र नाम की तो कोई चीज़ नहीं तुम में। मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है, खाना ठंडा करके खाया करो, हर काम में जल्दी मत किया करो, लेकिन तुम सुनते ही कहाँ हो। मम्मा मुझे बहुत दर्द हो रही है, मेरा मुंह बहुत जल रहा है। मम्मा मेरा कुछ करें प्लीज़। क्या करना है? चलो मैं तुम्हें डॉक्टर अंकल के पास ले जाती हूँ, वो तुम्हें दवाई देंगे, फिर ही तुम्हारा दर्द ठीक होगा। बच्चों तुम लोग घर पर ही रहना और घर का ख्याल रखना, मैं बड़े की दवाई लेकर आती हूँ। मम्मा तोते अंकल से कहिएगा इसे बड़े वाला टीका लगाएं, फिर ही ये खाना ठंडा करके खाएगा। तुम चुप करके बैठो, मुझे इतना दर्द हो रहा है और तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो। तुम्हें दर्द हो तो पता चले। फिर चिड़िया अपने बेटे को डॉक्टर तोते के पास ले जाती है। क्या हुआ चिड़िया बहन, कैसे आना हुआ? तोते भैया, मैं आलू वाले पराठे बना रही थी और मेरे बड़े बेटे ने गरम गरम ही पराठा खा लिया। अब इसके मुंह में दर्द हो रहा है, इसे या तो कोई दवाई दे दें या टीका लगा दें। अब तो ये बात है, अब तो तुम्हें बड़े वाला टीका ही लगाना पड़ेगा। नहीं अंकल प्लीज़ टीका मत लगाइए, मैं आइंदा गरम खाना नहीं खाऊंगा। आप मुझे कोई गोली दे दें या कोई शरबत ही दे दें, मगर मुझे टीका मत लगाएं प्लीज़। मुझे टीके से बहुत डर लगता है। डॉक्टर तोते ने कहा कि तुम्हें वादा करना पड़ेगा कि आइंदा किसी काम में जल्दबाजी नहीं करोगे और अपनी मम्मा की बात मानोगे। फिर बड़े ने वादा किया कि मैं आइंदा गरम खाना नहीं खाऊंगा। मामा बोली, तोते भैया इस बार तो बड़े ने पक्का वादा कर लिया है, वो आइंदा जल्दबाजी नहीं करेगा, बस आप इसे टीका मत लगाएं, कोई शरबत ही दे दें। और फिर तोते अंकल उसे शरबत पिला देते हैं, जिससे उसका मुंह ठीक हो जाता है। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जल्दबाजी कभी नहीं करनी चाहिए। चिड़िया और कबूतर सुबह से उड़ रहे थे, उन्हें खाने को कुछ नहीं मिल रहा था। बहुत मेहनत के बाद उनको कुछ दाने नजर आए। शुक्र है हमें खाने को कुछ तो मिला, वरना तो आज लगता था कि खाली पेट ही वापस घर जाना पड़ेगा। हाँ सही कह रहे हैं आप कबूतर भैया। अभी वो दाना खाने ही वाले थे कि वहाँ कौवा आ गया। वो कौवा बहुत बुरा था, वो हर परिंदे को तंग करता था। वो आकर इनसे कहता है, तुम लोग इधर क्या कर रहे हो? और ये दाना मत खाना, क्योंकि ये दाना मेरा है। क्यों जी काले कव्वे, किस खुशी में ये दाना तेरा है? ये हमने पहले देखा है। कौवा, मेरे साथ बहस मत करो, मैं ये दाना रखकर पानी पीने गया था कि आकर इसे खा लूंगा और तुम दोनों इधर आ पहुंचे। बस इसी बात पे कौवा इनसे लड़ने लगा और उनके दरमियान हाथापाई हो गई। वो कौवे का खूब मुकाबला करने लगे, लेकिन कौवा इनसे ज़्यादा ताकतवर था। वो इन दोनों की खूब मार कुटाई करता रहा, इन दोनों को मारकर चला गया, लेकिन लड़ाई में चिड़िया का एक पर जख्मी हो गया। चिड़िया, कबूतर भैया
میرا تو پر زخمی ہو گیا ہے، اس سے بہتر تھا ہم یہ دانہ اس کوے کو ہی دے دیتے۔ چڑیا، آج اگر ہم یہ دانہ اس کوے کو آرام سے دے دیتے تو یہ کوا روز تنگ کرنے آ جاتا، اس کو سبق سکھانا بہت ضروری تھا۔ کبوتر بھیا، میرا پر تو زخمی ہو گیا ہے، آپ تو جانتے ہی ہیں اس علاقے میں چیلیں زخمی پرندوں کو زندہ نہیں چھوڑتی۔ ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہم رات ہونے کا انتظار کرتے ہیں، جیسے ہی رات ہونے والی ہوگی ہم یہاں سے نکل جائیں گے، اسی طرح کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ لیکن چیلوں کو تو خون کی خوشبو دور سے آ جاتی ہے۔ چڑیا، میں ہوں نا، تم کیوں ڈر رہی ہو؟ تم رات ہونے کا انتظار کر لو، اندھیرا ہوتے ہی یہاں سے نکل جائیں گے۔ اور پھر چڑیا کی نظر پاس پڑے ہوئے ایک بڑے پرندے کی ہڈیوں پر پڑی۔ کبوتر بھیا، یہ تو کسی بڑے پرندے کی ہڈیاں لگ رہی ہیں، اسے بھی ان چیلوں نے ہی مارا ہوگا۔ چڑیا، تم تو ایسے ہی ڈر رہی ہو، کچھ نہیں ہوگا۔ ابھی وہ یہ باتیں کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ وہاں ایک چیل آ جاتی ہے اور وہ دور بیٹھ کر ان کو گھورنے لگتی ہے۔ چڑیا بہت ڈر جاتی ہے۔ کبوتر بھیا، وہ دیکھیں، چیل ہمیں ہی گھور رہی ہے، لگتا ہے ابھی حملہ کر دے گی۔ اب کیا ہوگا؟ اب تم میری بات غور سے سنو، اب ہمیں تھوڑی چالاکی کرنی ہوگی۔ اتنے میں وہ چیل ان کے پاس آ جاتی ہے۔ کبوتر، چیل باجی، آپ ذرا دیر سے آئی ہیں، اب تو صرف ہڈیاں ہی بچی ہیں۔ بہت مزیدار اور بڑی چیل تھی، بہت مشکل سے شکار کیا ہم نے، تبھی تو چڑیا بھی زخمی ہو گئی۔ تھوڑی دیر پہلے آ جاتی تو تم بھی کھانے کا مزہ لے لیتی، بہت مزیدار گوشت تھا۔ چیل، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ وہی کہہ رہا ہوں جو تم نے سنا۔ اب ہم کبوتر اور چڑیاں بھی شکار کرنے لگے ہیں، اب ہم تازہ گوشت کھاتے ہیں، ہم سے اب روکھی سوکھی گھاس نہیں کھائی جاتی۔ چیل نے سوچا، یہ تو بہت طاقتور پرندے لگتے ہیں، دیکھنے میں تو بہت چھوٹے چھوٹے ہیں، مگر شکار تو اتنی بڑی چیل کا کر لیا، کہیں یہ مجھے بھی شکار کر کے نہ کھا جائیں۔ یہ سوچ کر چیل وہاں سے بھاگ نکلی۔ چڑیا، بچ گئے، کبوتر بھیا بچ گئے۔ ہاں، پر تم نے گھبرانا نہیں ہے، جو بھی چیل آئے گی ہم اس سے یہی کہیں گے اور رات ہوتے ہی یہاں سے نکل جائیں گے۔ اب ہم یہاں سے اڑے تو تمہارے خون کی خوشبو سے سب چیلیں اکٹھی ہو جائیں گی اور ہمیں مار ڈالیں گی۔ ادھر کوا بہت غصے میں جا رہا تھا، جاتے جاتے اس نے ایک چیل کو دیکھا اور واپس آ گیا۔ چیل باجی، ویسے تو یہاں اور بھی بہت ساری چیلیں ہیں، مگر مجھے آپ ہی سب سے زیادہ اچھی لگتی ہیں، اس لیے میں یہ خبر آپ کو دینے آیا ہوں۔ ایک جگہ کبوتر اور چڑیا ہیں، چڑیا کا پر زخمی ہے اور آپ کو تو زخمی پرندے بہت پسند ہیں، وہاں جا کر آپ ذرا پارٹی ہی کر لیں۔ کیا؟ زخمی چڑیا؟ مجھے زخمی پرندے بہت پسند ہیں، جلدی چلو، مجھ سے انتظار نہیں ہو رہا۔ کوا اور چیل اس جگہ پہنچ جاتے ہیں اور ذرا دور ایک جگہ پر بیٹھ کر وہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ اتنے میں چڑیا اور کبوتر انہیں دیکھ لیتے ہیں اور وہ پھر سے چالاکی کرتے ہیں۔ اتنا بڑا پرندہ کھا لیا ہے، لیکن میرا پیٹ تو ابھی بھی نہیں بھرا۔ جب سے گوشت کھانا شروع کیا ہے، کھانے کا تو مزہ ہی کچھ اور ہے، مجھے تو اور بھوک لگی ہے۔ بس وہ کوا آتا ہی ہوگا چیل کو لے کر۔ وہ چیل اس بے وقوف کوے سے بے وقوف بن گئی اور وہ چیل ہمیں کھانے کی لالچ میں یہاں آ رہی ہوگی، اسے کیا پتا کہ ہم تو خود گوشت کھاتے ہیں۔ بس یہ سننے کی دیر تھی کہ وہ چیل ڈر گئی، یہ تو مجھ سے بھی زیادہ طاقتور پرندے لگتے ہیں، میرا تو پھر بھی ایک بار کھانے سے پیٹ بھر جاتا ہے، لیکن ان کا تو بڑے بڑے شکار کھا کر بھی پیٹ نہیں بھرتا۔ کوے سے کہا کہ تمہاری تو میں بعد میں خبر لوں گی، اتنا بڑا دھوکہ دیا مجھے، یہ کہہ کر چیل وہاں سے چلی گئی۔ کوا پیچھے سے آوازیں دیتا رہا
کہ چیل یہ جھوٹ بول رہے ہیں، چڑیا زخمی ہے اور اس کو میں نے ہی زخمی کیا ہے۔ لیکن چیل نے اس کی کوئی بات نہیں سنی اور وہ چلی گئی۔ کوا بولا یہ تو بہت ہی چالاک نکلے۔ کبوتر بولا عقل بڑی یا بھینس، اب تم بھی یہاں سے نکل جاؤ۔ اور یہ کہتے ہی وہ لوگ بھی چلے گئے اور پھر اندھیرا ہوتے ہی کبوتر اور چڑیا بھی چلی گئی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ عقل مندی سے بڑی مصیبت کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ جی بچوں، کیسی لگی آپ کو میری کہانی؟ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ شکریہ۔